میت کو کندھا دیتے وقت لوگ بولتے ہیں کلمہ شہادت اور کندھا ورنہ نہیں، اور پتہ نہیں کیسے، پر کندھا دو ورنہ نہیں دیتے، کیا ایسا کرنا چاہیے؟ اب بے شک کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ ایسا ذکر آیا ہے، ذکر اذکار کرتے ہوئے، لیکن یہ بولنا وحد اللہ چیختے ہیں بیچ میں لوگ، یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ ذکر اذکار کرتے ہوئے ان کو آپ لے جائیں، کوئی حرج نہیں ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ البتہ یہ کہ کندھا دینا، یہ کندھا دینے کی تھوڑا سا مدد کرنے کی ہے، جو اٹھاتے ہیں اس کو جنازے کا، یعنی بہت بڑا اجر ہے اس کا، ایک ہی آدمی لے جائے گا تھک جائے گا، لیکن آپ مدد کر رہے ہیں۔ جیسا کہ پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ جو شخص جنازے کی نماز پڑھتا ہے اس کو ایک قیرات کا اجر ملتا ہے، اور جنازے کے پیچھے جا کر کے دفن ہونے تک وہاں رہتا ہے جنازے کے پیچھے چل کر کے، تو اس کو دو قیرات کا اجر ملتا ہے۔ صحابہ نے پوچھے قیرات کیا ہے؟ اللہ کے رسول کہا احد پہاڑ کے برابر ایک قیرات ہوتا ہے، بہت بڑا اجر ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو کندھا دینا ضروری نہیں، لیکن اگر ضرورت ہے، ایک ہی آدمی اٹھا کر کے یہاں سے خود اگر چار آدمی لے جا رہے ہیں تھک جائیں گے، تو یہ چیز آئی ہے کہ بدل بدل کر کے لوگ اٹھاتے تھے، پیارے رسول کے زمانے میں بھی ذکر آتا ہے اس طرح کا، انشاءاللہ ایسا کرنا جائز بلکہ مستحب ہے۔